बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब इक़्तिदार में आए तकरीबन 2 बरस होने को हैं और अपने इस अरसाए हुकूमत में इस जमात की जानिब से बहुत से अच्छे इक़दाम भी किए गए हैं, जिनमें से एक बजट के पीछे कार फरमा वो बुनियादी पॉलिसी है जिसका मकसद मुल्क में रोज़गार के मौक़े पैदा करना या एक्सपोर्ट्स की हौसला अफजाई करना है। इस सिलसिले में जो ख़ाम माल है उसमें शामिल 20 अशिया पर ड्यूटीज़ में बहुत ज़्यादा छूट दी गई है। कई पर ड्यूटीज़ को बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया है, जबकि इम्पोर्टेड गुड्स या तैयार माल जो बाहर से दरामद किया जाता है उस पर ड्यूटीज़ में इजाफ़ा किया गया है, जिसका मकसद ये है कि जो मौजूदा जो मुल्क की अंदरूनी सनत है उसकी हौसला अफजाई की जाए। हम देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर बहुत सी ऐसी अशिया तैयार होती हैं जो हम बाहर से भी मंगवाते हैं। चूँकि बाहर कॉस्ट ऑफ एनर्जी और कॉस्ट ऑफ डूइंग बिज़नेस दुनिया के कई मुल्कों में हमारी निस्बत बहुत कम है, बिलखसूस चीन और हमारा हमसाया मुल्क हिंदुस्तान और दीगर मुतअद्दिद एशियाई ममालिक। तो नतीजा ये होता है कि जब वहाँ से सस्ती या कदरे बेहतर क्वालिटी की अशिया अंदरून मुल्क आ जाती हैं तो जो मुकामी तौर पर तैयार होने वाली अशिया हैं उनको बहुत टफ़ टाइम मिलता है। उनको कीमत ज़्यादा होने की वजह से और मेड इन पाकिस्तान होने की छाप की वजह से लोग पसंद नहीं करते और ये कहते हैं कि जब इम्पोर्टेड चीज़ हमें सस्ते दामों मिल रही है तो हम अंदरून मुल्क तैयार होने वाली महंगे दामों चीज़ क्यों ख़रीदें। इस रुझान की हौसला शिकनी करने के लिए हुकूमत ने मुतअद्दिद इम्पोर्टेड अशिया पर ड्यूटीज़ में इजाफ़ा किया है और ख़ाम माल की कीमतों में कमी करने के लिए यानी लोकल जो सनत है उसकी हौसला अफजाई करने के लिए ख़ाम माल पर ड्यूटीज़ में बहुत ज़्यादा छूट दी है, ताकि जो मुकामी सनतकार हैं और एक्सपोर्टर्स हैं वो उनकी जो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिज़नेस है वो कम हो सके और उनकी जो तैयार माल की कीमत है वो कम हो सके, जिसके ज़ाहिर है उनके कारोबार पर हौसला अफजा नताइज मुरतब होंगे और जब उनका कारोबार ग्रो करेगा तो जो अंदरून मुल्क है तो ज़ाहिर है फिर वो ज़्यादा लोगों को जॉब्स भी फ्राहम कर सकेंगे। फिर मुल्क के अंदर जो ज़ेर गर्दिश पैसा है उसकी मिक़दार भी बढ़ सकेगी। ये ठीक है कि इम्पोर्टेड अशिया पर पाकिस्तान की जो तिजारत है उसका इन्हिसार है। पाकिस्तान में जो बाज़ार हैं उनमें चूँकि पाकिस्तान में नई तौर पर एक सारिफ मुल्क है बदकिस्मती से, तो हमारे बाज़ारों में इम्पोर्टेड गुड्स ज़्यादा बिक रही होती हैं और अंदरून मुल्क तैयार करदा अशिया कम मिक़दार में बिक रही होती हैं। लिहाजा जब आप इम्पोर्टेड गुड्स की हौसला शिकनी करते हैं, जब आप उनमें टैक्सेस में इजाफ़ा कर देते हैं तो तिजारती शोबे पर उसके मनफी असरात मुरतब होते हैं। ताजरों की आमदन कम हो जाती है, दुकानदारों की आमदन कम हो जाती है, इंपोर्टर्स की आमदन कम हो जाती है और चूँकि हमारी मईशत में एक बड़ा हिस्सा ताजरों का, दुकानदारों का और इंपोर्टर्स का है, चुनांचे जब उनके कारोबार मुतासर होते हैं तो मुल्क की पूरी मईशत मुतासर होती है। लेकिन हमें जिस बात को समझने की ज़रूरत है वो ये है कि क्या पाकिस्तान ने हमेशा एक सारिफ मुल्क रहना है या उसने अपने आप को सनती और पैदावारी ममालिक में शामिल करना है? क्या हमने हमेशा दुनिया के दीगर ममालिक से ही अशिया ख़रीदते रहना है या ख़ुद अशिया पैदा करने के सफ़र का आगाज़ करना है? अगर हमने अपनी एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना है, अगर हमने दीगर ममालिक पर अपना इन्हिसार ख़त्म करना है, अगर हमने अपना जो इम्पोर्ट बिल है उसको कम करना है, अगर हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान से हर साल जो डॉलर बैरून मुल्क चले जाते हैं, जो फ़ॉरेन करेंसी एक्सचेंज बैरून मुल्क चला जाता है क्योंकि हमें बाहर से अशिया ख़रीदनी पड़ती हैं, तैयार माल पाकिस्तान में बहुत कम बनता है, लिहाजा हम बाहर से अशिया ख़रीदने पर मजबूर होते हैं। अगर हम इस सिलसिले को रोकना चाहते हैं, इस रुझान की हौसला शिकनी करना चाहते हैं तो फिर इसका एक ही तरीका है कि हम अंदरून मुल्क जो सनतकार हैं, जो ताजर हैं, जो अंदरून मुल्क बना हुआ माल बेचते हैं या अंदरून मुल्क माल तैयार करते हैं, उनकी हौसला अफजाई करें और ज़ाहिर है इस सफ़र में हमें 2, 4, 5, 10 साल
کچھ برداشت بھی کرنا پڑے گا. ہماری معیشت پر اس کے منفی اثرات بھی یقینی طور پر مرتب ہوں گے. ہماری جو ملک میں معاشی سست روی بھی ہمیں نظر آئے گی. ہمیں یہ نظر آئے گا کہ بازاروں میں جو کام ہے وہ کسی قدر مندی کا شکار ہو رہا ہوگا. لیکن اگر ہم اس صورتحال کو کچھ سال برداشت کر لیں اور اپنے ملک کے اندر مال تیار کرنے والوں کی اور اپنے ملک کے اندر بنا ہوا مال بیچنے والوں کی حوصلہ افزائی شروع کرتے ہیں تو اس کے جو دور رس نتائج ہیں قومی معیشت پر وہ ظاہر ہے بہت مثبت مرتب ہوں گے. اور ہم میں جو انحصار کرنا پڑتا ہے دنیا کے دیگر ممالک پر وہ کم ہو جائے گا. جیسے جیسے ہمارے ایکسپورٹر کی حوصلہ افزائی ہوگی, ہمارے اندرونی صنعت کار کی حوصلہ افزائی ہوگی, ویسے ویسے وہ اپنے کاروبار کو پھیلاتا جائے گا. اور نتیجہ یہ ہوگا کہ جو ڈیمانڈ سپلائی کا فرق پڑ جاتا ہے وہ بھی بتدریج کم ہوتا چلا جائے گا. ہم اپنے ملک کے اندر جیسے جیسے اشیاء کو زیادہ تیار کرتے چلے جائیں گے ویسے ویسے ہمیں ڈیمانڈ سپلائی کے فرق کو کم کرنے کے لیے باہر سے امپورٹ نہیں کرنا پڑے گا. شروع میں یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم آج امپورٹس کو مکمل طور پہ بند کر دیں تو ہمارے ملک کے اندر جو چیزیں بنتی ہیں ان کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ ہو جاتا ہے. لہٰذا ایسا بھی حکومت کو ظاہر ہے نہیں کر سکتی. وہ امپورٹس کو مکمل طور پہ بند نہیں کر سکتی لیکن وہ اس کی حوصلہ شکنی کرنے کے لیے اور ایکسپورٹس کا ساتھ دینے کے لیے پالیسیز کو بنا سکتی ہے. اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہمیں اپنے بجٹ میں اسی فلسفے پر عمل کرتی ہوئی نظر آتی ہے. لیکن چونکہ چور چور اور ڈاکو ڈاکو کا شور بہت زیادہ ہے اور پکڑ لو کسی کو نہ چھوڑو کا شور بہت زیادہ ہے, جس کے نتیجے میں اس حکومت کو بہت سے خطرات لاحق ہو چکے ہیں. بی این پی مینگر اسے چھوڑ کر جا چکی ہے اور ایم کیو ایم اور مسلم لیگ کاف اور دیگر اتحادی جماعتیں بھی وقتاً فوقتاً اپنی ناراضی کا اظہار کرتی رہتی ہیں. خود پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے ارکان اپنی حکومت سے نالاں نظر آتے ہیں جس کا نتیجہ اس حکومت کو بہت برا بھگتنا پڑ سکتا ہے. فارورڈ بلاکس بن سکتے ہیں اور بلوچستان یا پنجاب کی حکومتیں جا سکتی ہیں اور مرکز کی حکومت بھی کسی بھی وقت ہاتھ سے نکل سکتی ہے کیونکہ ظاہر پارلیمانی جمہوریت نمبرز کی گیم ہے. اگر آپ اپنے ارکان کو اپنے ساتھ ملا کر نہیں رکھیں گے, اگر آپ انہیں خوش نہیں کریں گے, اگر آپ اپوزیشن کی جماعتوں سے اچھے تعلقات نہیں رکھیں گے تو جو آپ کی پالیسیز کا 2, 4, 5 سال بعد اچھا اثر پڑنا ہے وہ بھی نہیں پڑ سکے گا. آپ خود سوچیں کہ اگر میاں نواز شریف کو جس وقت اقتدار سے باہر کیا گیا تھا اس وقت اگر شاہد خاقان عباسی نہ وزیر اعظم بن سکتے, نون لیگ کے پاس پارلیمنٹ میں اتنے نمبرز نہ ہوتے کہ وہ اپنا ایک وزیر اعظم جانے کے بعد دوسرا لا سکتی, تو جو میاں نواز شریف کے دور میں جو ترقیاتی منصوبے جاری تھے وہ ادھورے رہ جاتے اور حکومت تبدیل ہو جاتی, جس کا نتیجہ یہ ہوتا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی آج جو حیثیت ہے, جس طرح آج اس کا ووٹ بینک انٹیکٹ ہے باوجود یہ کہ اقتدار اب ان کے پاس نہیں ہے ملک کے کسی بھی حصے میں آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کو چھوڑ کے, تو وہ جماعت پھر غیر مقبول ہو چکی ہوتی. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ایک تو اچھی کارکردگی بہت سے شعبوں میں دکھانے میں ابھی تک ناکام رہی ہے اور دوسرا وہ اپوزیشن کی جماعتوں سے اچھے تعلقات بنا کر رکھنے میں ناکام رہی ہے, جس کا نتیجہ یہ ہے کہ اب جو اس کی پالیسیز کے ثمرات 2, 4, 5 سال کے اقتدار کے بعد عوام تک پہنچنے ہیں اور جو ان کا اپنا ووٹر جو آج ناراض ہے جب اس کو بتدریج یہ ثمرات اس تک منتقل ہونا شروع ہوں گے تو اس وقت کے لیے یہ ضروری ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس حکومت موجود رہے اور وہ اپنی ان اصلاحات پر اپنی پالیسیز پر عمل کرتی رہے اور مزید اصلاحات متعارف کرواتی رہے اور اپنے ووٹر کو یہ احساس دلانے میں کامیاب ہو کہ اس کی تمام پالیسیز بری نہیں تھیں. یہ ٹھیک ہے کہ وہ کچھ دیر کے لیے شوگر مافیا اور فلور مافیا اور فیس ماسک مافیا اور ڈیکسامیتازون مافیا اور ہائیڈروکسی کلوروکوئن مافیا اور پیٹرول مافیا کا شکار ہوئی تھی, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ہر محاذ پر ناکام ہوئی تھی. اب اگر آپ اپنے تاثر کو خود خراب کر لیں گے تو پھر اس کے نتیجے بھی یقینی طور پر آپ کو بہت برے بھگتنے پڑ سکتے ہیں. آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے اس وقت, اگر آپ چاہیں تو سب سے بنا کر رکھیں اور اپنی اچھی پالیسیز کے فوائد عوام تک منتقل کرنے میں کامیاب ہو جائیں. اگر آپ چاہیں تو سب سے بگاڑ لیں اور جلد گھر رخصت ہو جائیں اور جو آپ کی پالیسیز جنہوں نے 2-4 سال بعد اچھے اثرات مرتب کرنے ہیں پاکستان کی معیشت پر اور پاکستان کے عوام پر وہ بھی نہیں کر سکیں گی. نتیجہ یہ ہوگا کہ پھر شاید آئندہ بھی آپ کے لیے برسر اقتدار آنا
ممکن نہ رہے۔ السلام علیکم۔